बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जिस बेकरी में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा पर लानत भेजी गई, उस बेकरी में इतना रश हो गया है, उसके बाहर इतना रश हो गया है कि वहां पर टिकटॉकर्स पहुंचे, वीडियोस लोग बनाने लग गए, हत्ता कि पुलिस आ गई। यह क्या माजरा है? बीबीसी इस पर क्या रिपोर्ट कर रहा है, इस सारे वाकये पर, और अब क्या सूरत हाल है, पुलिस क्यों बुलाई गई थी, इस बारे में क्या कहा जा रहा है, इस सब पर हम बात करेंगे। इसके अलावा चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने चार्जशीट किया जस्टिस मुनीब अख्तर को। जस्टिस मुनीब अख्तर सबसे लायक जजेस में माने जाते हैं, कोर्ट में भी और हाई कोर्ट में जितने जजेस उनमें सबसे लायक माने जाते हैं और अपने काम से काम रखते हैं। अब काजी फाइज ईसा साहब ने तो उनको चार्जशीट किया, लेकिन उल्टा अब काजी फाइज ईसा साहब खुद चार्जशीट हो गए हैं। यह क्यों कहा जा रहा है? यह भी एक बहुत बड़ी खबर है, यह बड़ा सवाल है। फिर जनाब, शहर इक्तदार इस्लामाबाद की कौन सी इमारत से सांप नहीं अजदहा निकलने वाला है, यह भी बहुत बड़ी खबर है, यह भी आपसे हम शेयर करेंगे। और इमरान खान साहब का बड़ा इनकार, रावलपिंडी में अब जलसा नहीं बल्कि अब हम एहतजाज करेंगे, क्योंकि इन्होंने इजाजत कोई नहीं देनी। रावलपिंडी बेंच हाई कोर्ट का, उससे दरखास्त वापस ले ली जाए, इन्होंने इजाजत दी भी तो शहर से बाहर देंगे, अब हम एहतजाज करेंगे। फिर उन्होंने कहा कि किसी भी तरह की कोई बातचीत नहीं होगी। रऊफ हसन को गलत फहमी हुई है कि उन्होंने कहा एस्टैब्लिशमेंट से हमने बातचीत करनी है। इस पर अब यह खबर भी आई है कि रऊफ हसन साहब को हटाया है शेख वकास अकरम को। और इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं आने वाले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को कुछ जानता नहीं हूं, लेकिन क्योंकि आइन में यह दर्ज है कि सीनियर मोस्ट को चीफ जस्टिस होना चाहिए, इसलिए मैं उनके साथ खड़ा हूं। अब उन्होंने मजीद भी बात की है कि मैं 21 से 22 घंटे कोठरी में गुजारता हूं, इनका ख्याल था मैं टूट जाऊंगा, मैं चीखो पुकार शुरू कर दूंगा, ये परेशान है कि मैं टूटा क्यों नहीं। इमरान खान साहब ने कही है, इन सब का तज़किरा करेंगे। पहली चीज, जो बेकरी थी, इसका नाम है क्रस्टीज, और इसके एक मुलाजिम ने मुबीना तौर पर, जब काजी फाइसा साहब वहां पर आए कुछ चीज खरीदने, तो उसने कहा जी आप काजी फाइसा हैं, इस तरह बात करके उसने कहा जी लानत हो। और उसके बाद बहुत सी खबरें आई, पोर्टर ये खबर सामने लेकर उनका, उसके बाद वो भी अगवा हो गया, उसके घर वाले भी हो गए। फिर इस तरह की खबरें आई कि जी उसको बंद कर दिया गया, बेकरी को सील कर दिया गया। अब बीबीसी ये कहता है कि यह वाकया गालिबन अगस्त का है और बेकरी जुलाई में कुछ अरसा के लिए बंद रही थी। लेकिन अब बेकरी की तरफ से वजाहत आई है कि जी हम अपने तमाम कस्टमर्स को अच्छी तरह डील करते हैं। अब उस शख्स के बारे में जिसने लानत भेजी, उसके बारे में वो कह रहे हैं कि जी वो खुद ही छोड़ गया, हमें उसके बारे में कुछ पता नहीं है, हमने उसको नौकरी से नहीं निकाला। और अब ये बेकरी के बारे में ये बात आई। ये जो क्रस्टीज है, इसके बाहर इतना रश लग गया, हालांकि वीडियो तो यही नजर आ रहा है, तो पुरानी है, कि सब लोग हैरान हो गए। इतना तो कभी इसके बाहर रश नहीं हुआ, कोई इसको जानता नहीं था। पूरे पाकिस्तान में अब इसकी बात होने लगी, क्रस्टीज बेकरी, डोनट्स वगैरह इसके यहां पर इनकी प्रोडक्ट्स हैं और ये सब कुछ। अब वहां पर पुलिस तक पहुंच गई, पुलिस पहुंच गई और लोगों ने कहा कि शायद यहां पर लोगों का रश कम करने के लिए है या दोबारा इस बेकरी को बंद करने लगे हैं, ये सब बातें होने लगी। लेकिन बीबीसी का कहना है कि कंपनी ये कह रही है कि जी हमारी अब कोई है, हम अपने कस्टमर्स का ख्याल रखते हैं, हम माजरत खां हैं, हम ट्रेनिंग पर तवज्जो देंगे, और इस तरह की बात उन्होंने की है। अब ये माजरा तो हो गया। अब देखते हैं कि इसके बाद अब पब्लिक रिएक्शन इस पर क्या होता है, कि जो शख्स था जिसने ये किया, जो मुलाजिम था, उसके बारे में अब क्या पता चलता है। छुपी तो नहीं रहेगी बात, वो कहां है, किस हाल में है, ये सब बातें भी सामने आएंगी। काजी फैसल साहब ने जो खत लिखा है, जो जवाब शिकवा किया है, इसको कहा जा रहा है कि खुद को चार्जशीट कर लिया। इसमें आईनी तरमीम का जिक्र करके जी वो बड़ों की इज्जत नहीं करते, सीनियर जजेस की इज्जत नहीं करते, वो काम नहीं करते, और उन्होंने तो पूरा एक ऐसा केस बनाया कि जैसे वो इसको सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में जाकर मिसकंडक्ट बनाना चाहते हैं। तो फिर वो क्यों नहीं ये कर रहे, फिर ले जाएं उधर जो कुछ उन्होंने कह दिया है। और जो बातें वो कह रहे हैं उनके बारे में, मुनीब अख्तर के बारे में, लोग कह रहे हैं कि काजी साहब तो खुद भी इस तरह चैम्बर वर्क ही करते रहे काफी अरसा, 5 महीने। वो तो उन्होंने कहा जी मैं बेंच का हिस्सा नहीं हूंगा। फिर ये खत्तो खिताबत की जो बात है, मंसूर अली शाह साहब के खत के जवाब खुद काजी फैसल साहब ने शुरू किया था, और उस वक्त उमरता बंदयाल साहब थे, वो शरीफ आदमी थे, वो कोई जवाब नहीं देते थे और बड़े धीमी मिजाज के थे। बहरहाल अब यह कहा जा रहा है कि अब मजीद खत आएगा। ये जो काजी फैसल साहब ने खत लिखा है, इसका जवाब आएगा खत का। काजी साहब तन्हा हैं और उनके साथ कोई ज्यादा जजेस नहीं है। मेजॉरिटी जजेस जो हैं वो इस वक्त आइन के साथ, सुप्रीम कोर्ट की इंडिपेंडेंस के साथ। और यह भी खबर आ रही है कि हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट के मेजॉरिटी जजेस अब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ही कर दें और उसमें सब कुछ बता दें कि उन पर कहां कहां से किस किस तरह से प्रेशर, दबाव था, क्या क्या उनके साथ सुलूक हुआ, क्या हो रहा है, और सब चीजें वो बता दें। तो क्या ये सारी सुप्रीम कोर्ट के ही फिर खिलाफ मिसकंडक्ट किया जाएगा? क्योंकि ये पहले फुलझड़ी छोड़ने की कोशिश हुई थी जब 6 जजेस ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खत लिखा था, और फिर काजी फैसल साहब आए थे और उन्होंने रेस्क्यू करने की कोशिश की, क्योंकि इल्जाम आप पर है, आप मुल्जिम हैं, आप ही कमीशन बना दें। और उसमें यह भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया हुकूमत ने कि जी हम इनके मिसकंडक्ट को भी देखेंगे कि इन्होंने खत क्यों लिखा, क्या किया। वो हो नहीं सका, लेकिन काजी साहब के होते हुए वो केस भी आगे नहीं चल सका कि उन्होंने मुदाखलत की, क्या क्या होता रहा, वो चीज भी आगे नहीं बढ़ सकी। मुसरत लाली साहब वापस भी आ गई, लेकिन वो कहीं चीज जा ही नहीं रही। कहा गया था मुसरत बीमार हो गई हैं, उनको हार्ट का प्रॉब्लम हो गया, इसलिए वो बेंच टूट गया।
تو یہ سب کچھ ہوا ہے. لیکن چارج شیٹ کیا ہے قاضی فیصل صاحب نے اور کہہ رہے ہیں کہ جی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہوتے ہوئے انہوں نے اپنے ایک جج کے بارے میں کہہ دیا, اور یہ کہ جی منصور علی شاہ صاحب نے جو سوال پوچھے تھے ان کا کوئی جواب نہیں آیا, فل کورٹ کا کوئی جواب نہیں آیا. تو اب یا فریدی صاحب وہ بھی میدان میں آ سکتے ہیں, کہا گیا جنہوں نے انکار کیا تو اس لیے ہم نے امین الدین کو لگا دیا, میرے پاس اختیار ہے, اور یہ سب باتیں انہوں نے کی ہیں. تو اب یہ بات کہ کوئی جواب بھی نہیں, فل کورٹ بھی نہیں بلایا, تو کیا وجہ ہے؟ تو اب اندر تلخی اور چیزیں مزید خراب ہوتی نظر آ رہی ہیں, اور اس پر جو سپریم کورٹ کی رپورٹنگ کرنے والے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ حالات اب مزید خرابی کی طرف جائیں گے, اور جواب آئے گا قاضی فائز صاحب کے اس خط کا, اور بھرپور جواب آئے گا, اور آگے آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے. اب شاہد اسلم صاحب یہ سینئر صحافی ہیں, اور یہ وہی ہیں جن کو جیل کاٹنی پڑی, ان کے اوپر کیس بنا کہ انہوں نے, حالانکہ یہ کہتے تھے میرا کوئی تعلق نہیں ہے, وہ تو باہر کسی ویب سائٹ نے چھاپ دیا, اور کہ جی جنرل باجوہ جو آرمی چیف تھے ان کے خاندان کے پاس 13 ارب روپے ان کے اثاثے بن گئے اور اتنا پیسہ آ گیا اور سب کچھ. تو کہا گیا کہ جی انہوں نے وہ ساری خبر دی تھی اور یہ سب کچھ. خیر وہ کیس کا کچھ بنا نہیں, کچھ ثابت نہیں ہو سکا. وہی شاہد اسلم صاحب کہتے ہیں آزاد ججز نے کیا کر لینا ہے اور کون سا سانپ نکال لینا ہے, لگتا ہے قاضی فائز کی مدد اور مبینہ ملی بھگت سے سپریم کورٹ کو فتح کر لیا گیا ہے. اب یہ بڑی اہم بات ہے. میرے سوال کے جواب میں ایک اہم ذمہ دار نے بتایا کیا آئندہ چند روز میں سپریم کورٹ کی سفید عمارت سے سانپ نہیں بلکہ اژدہا نکلے گا. اژدہا نکلے گا, سانپ نہیں. جب نے کہا جی سانپ کیا نکال لینا ہے, جی یہ ججز نے کیا کر لینا ہے, ان کے پاس طاقت تھوڑی ہے, اور حکومت جس طرح آگے چل رہی ہے وہ کوئی دیکھ ہی نہیں رہی, کوئی آئین اور قانون, اور ادارے اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, پولیس ان کے پاس ہے, ان کے پاس دیگر فورس ہے, تو وہ سپریم کورٹ پر کچھ بھی کر سکتے ہیں, نہ مانے. تو کیا ہے جناب عام ذمہ دار شخصیت کا کہ سانپ کیا بات کریں, ججز کیا سانپ نکال لیں گے, کیا کر لیں گے, اژدہا نکلے گا. تو یہ خبر ہے جی. اور وسیم ملک بڑے زبردست صحافی اور رپورٹر سپریم کورٹ کی رپورٹنگ کرتے ہیں, کہتے ہیں جی قاضی فائز نے جسٹس منصور علی شاہ کو جوابی خط لکھ کر خود کو ہی چارج شیٹ کر دیا ہے, کیونکہ جسٹس منیب اختر کمیٹی سے نکالنے کی جو وجوہات لکھی گئی ہیں وہ چیخ کر گواہی دے رہی ہیں کہ وفاقی حکومت نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس قاضی فائز عیسیٰ کی خواہش پر ہی جاری کیا اور حوالہ دیا. عمران خان کہتے ہیں قاضی فائز عیسیٰ کو بیکری میں جس نے ذلیل کیا اسے پکڑ کر جیل میں ڈال دیا گیا, ان کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے, انہیں شرم آنی چاہیے. یہ اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو عمران خان صاحب نے کی ہے. اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ جی راولپنڈی جلسے کو احتجاج میں بدل دیں, رؤوف حسن کو غلط فہمی ہوئی ہے, گنڈا پور سمیت تمام لیڈرشپ کو ہدایت جاری کرتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں. انہوں نے کہا کہ جی تو نے ہمیں ایک جلسے کی اجازت نہیں دینی, جلسے کی بجائے 28 ستمبر کو راولپنڈی میں احتجاج ہوگا. ہم لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ سے درخواست واپس لے رہے ہیں. صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کی اڈیالہ جیل میں, کہا اسٹیبلشمنٹ سے کسی قسم کے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں. رؤوف حسن نے جب صحافیوں نے پوچھا کہ رؤوف حسن نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات پارٹی پالیسی ہے, جس پر عمران خان نے کہا کہ رؤوف حسن کو غلط فہمی ہوئی ہے, سب کو کہتا ہوں ان سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں. 8 ستمبر کے جلسے کے بعد واضح ہو چکا ہم کسی سے کوئی مذاکرات نہیں کریں گے, اسٹیبلشمنٹ لیفٹ مارتے ہیں. صحافی نے سوال کیا کیا علی مین گنڈا پور کے لیے بھی یہی ہدایات ہیں کہ مذاکرات نہ کریں, جس پر عمران خان نے کہا کہ علی مین گنڈا پور سمیت تمام لیڈرشپ کو ہدایات ہیں, اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں. 28 تاریخ کو راولپنڈی میں جلسہ نہیں, احتجاج کریں گے. ہم لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ سے درخواست واپس لے رہے ہیں. معلوم ہے انتظامیہ جلسے کی اجازت نہیں دے گی تو پھر بھی عوام باہر نکلیں گے. جلسے کی بجائے اب ہم راولپنڈی میں ہفتے کو بھرپور احتجاج کریں گے. ہمارے وکلاء کل یعنی جمعے کے دن سپریم کورٹ کے بعد منصور علی شاہ سے کوئی ذاتی جان پہچان نہیں, صرف سینیورٹی کی بنیاد پر ان کا نام لیا. آئین بھی یہی کہتا ہے کہ سینئر موسٹ جج کو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس تعینات کیا جائے. 1 ماہ رہ گیا ہے, حکومت چیف جسٹس کے نام کا نوٹیفیکیشن جاری کرے. اچھا عمران خان صاحب نے تو یہ باتیں کی ہیں, لیکن حکومت آپ جانتے ہیں کہ اس وقت ہر صورت یہ چاہ رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح قاضی فائز صاحب کو ایکسٹینشن مل سکے اور وہ سسٹم کا حصہ رہ سکیں, کیونکہ یہ جو اس وقت سسٹم ہے یہ گندا بدبودار اور غلیظ میں عام آدمی کے لیے کچھ نہیں ہے, پاکستانی کے لیے کچھ نہیں ہے, جس میں تصادم ہے, ادارے تباہ ہو رہے ہیں, سپریم کورٹ پر حملے ہو رہے ہیں, یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور پہلے ہم نے چادر والے کا تقدس پامال ہوتے دیکھا, معیشت تباہ ہوتی دیکھی, سیاست, آئین, پارلیمان, سب کچھ. تو جو کچھ اس میں ہو چکا ہے پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا. تو اب یہ نظام سمجھتا ہے, یہ حکومت سمجھتی ہے قاضی فائز کے بغیر ہم آگے چل ہی نہیں سکتے. مگر جو خبر آئی ہے ایک دفعہ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ, وہ بہت ہی خطرناک ہے, کیونکہ اس سے لگتا ہے کہ معاملات مزید گھمبیر ہو رہے ہیں, خطرناک ہو رہے ہیں, کیونکہ لاپتہ افراد کا معاملہ ہے. اور اس پر اس کیس میں ان کیمرہ بریفنگ کے لیے ISI, MI, IB افسران کی کمیٹی طلب کر لی گئی ہے. ایکسپریس پر یہ پوری خبر چھپی ہوئی ہے, اور اس میں 3 رکنی بینچ, لارجر بینچ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا. اس میں اس بینچ میں جو باتیں کی گئی ہیں اس میں کہا گیا ہے کہ 50-50 لاکھ روپیہ دیا جائے جن کو قرار دیا گیا ہے. اور اس بینچ میں سربراہی کر رہے ہیں جسٹس محسن اختر کیانی, جسٹس طارق محمود جہانگیری اور جسٹس ارباب محمد طاہر. یہ بینچ کا حصہ ہیں.
اور انہوں نے تفصیلی رپورٹ متعدد اداروں سے بھی طلب کر لی ہے اور کہا ہے کہ لوگوں کی آنکھوں میں لاپتہ افراد کمیشن دھول جھونک رہا ہے. لکھا ہوا ہے جبری گمشدگی ہوئی پھر بھی آپ کے لوگ پروڈکشن آرڈر پر عمل نہیں کر رہے. مجھے سخت تکلیف ہوئی جو کمیشن کی رپورٹس میں نے پڑھا. یہ نظر ثانی کا اختیار کہیں نظر نہیں آیا. میرے آرڈر پر عمل ہوگا, اگر نہیں ہوگا تو پھر مجھے یہاں بیٹھنے کی ضرورت نہیں. آج ہم آرڈر کر رہے ہیں جن افراد کو کمیشن جبری گمشدہ ڈکلیئر کر چکا ہے ان کی فیملی کے لیے 50-50 لاکھ روپے کے چیک لے کر آئیں. پھر انہوں نے کہا جی کہ مرض بڑھتا گیا جیسے جیسے دوا کی, تو آپ دیکھ لیں پھر کیا آپ نے کرنا ہے. اور جو بند لفافہ دیا گیا انہوں نے اس کو کہا واپس کیا اور کہا کہ جی اب اس پر جو ایجنسیز ہیں وہ آ کر ہمیں ان کیمرائی بریفنگ دے. کمیشن کی رپورٹ غیر تسلی بخش قرار دی گئی. لاہور سے ڈاکٹر علی عبداللہ لاپتہ, تفتیشی افسر سے ریکارڈ طلب کر لیا گیا. تو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے جس طرح کے احکامات آ رہے ہیں تو اس سے تو لگتا ہے کہ آگے حالات اور زیادہ خطرناک ہونے جا رہے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.